वालेकुम सलाम। मेरा काम है आपकी तरबियत करना। मैं आपका बाप की तरह हूँ और मैं आपके बेटों को बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त अगर आप दुनिया की मेन लीडरशिप जो इस वक्त दुनिया पर काबिज है, हुक्मरान तबका है, आप किसी भी मुल्क को ले लें, आप किसी भी रियासत को ले लें, आप किसी भी इलाके को ले लें, आप किसी भी बरआज़म को, जगह को या किसी भी ऐसी चीज़ को देखें कि जहाँ पे कोई हुक्मरानी कर रहा है। आप यूरोप ममालिक में देखें, आप एशियन में देखें, आप अमेरिका देखें, जहाँ मर्जी देखें, आपको एक ऐसी लीडरशिप नज़र आएगी जिनका कोई दुनिया को आगे लेके जाने का या लोगों की इंसानियत का या लोगों की फलाह बहबूद का कोई आइडिया नहीं है, कोई प्लान नहीं है, कोई स्ट्रेटजी नहीं है। बस वो चाह रहे हैं या उनकी कोशिश यही है किसी तरीके से वो अपने इलाके पे, अपनी रियासतों पे हुक्मरान बने रहें। उनका वो जो इक़्तिदार है वो वसी तर वसी होता चला जाए और लोगों पर उनका जो दबदबा है, जो रोब है, जो वो उनका तकब्बर है, वो हमेशा कायम व दायम रहे। आप पाकिस्तान को देख लें, अब हमारे हमसाया ममालिक इंडिया को देख लें, आप चीन को देख लें, रूस को देख लें, अमेरिका को, इसराइल को, अरब ममालिक को, आप जिस मुल्क को देखें, इसी तरह नॉर्थ कोरिया, साउथ कोरिया, मतलब आप जिस ममालिक को देखें तो आपको वहाँ पे लीडरशिप ऐसी मिलेगी जो एक तो बरसों से कायम दायम है। उन्होंने अपने मुखालफों को इस हद तक दबोच लिया है, उनको गिरा दिया है, उनको दबा दिया है कि वो उनके खिलाफ कभी सर उठा ही ना सकें। इसी तरह आप देखें, अगर पाकिस्तान की अगर मिसाल ली जाए तो पाकिस्तान में भी हुक्मरान तबके वही हैं, चंद पार्टियां हैं, चंद लोग हैं, चंद ख़ानदान हैं, वही बरसों से बरसे इक़्तिदार हैं। कभी एक पार्टी आ गई, कभी दूसरा ख़ानदान आ गया, कभी वही वापस आ गया, कभी मतलब उन्होंने बारी लगाई हुई। अगर आप देखें इस वक्त पाकिस्तान में सबसे बड़ी जमातें वो तीन तहरीक इंसाफ, नून लीग और पीपल्स पार्टी है। और जहाँ तक दूसरी जानब है वो जर्नैल है, ज़ाहिर सी बात है, लेकिन कभी भी जर्नैल बजाते खुद कुछ भी नहीं है अगर यही सियासतदान या पार्टियाँ उनके मनो अन खड़ी ना हो साथ। ये एक तरह आवाम को झूठ बोलते हैं, प्रोपोगंडे करते हैं कि हम तो मजलूम हैं, हमारे साथ ज़्यादती हुई है, हमारे साथ जुल्म हुआ है। दूसरी जानब ये उसी जुल्म ज़्यादती में मुलव्विस होते हैं। अगर ज़्यादा बाहर ना जाएं, ज़्यादा पाकिस्तान के अंदर रहकर भी बात करें तो आपको हुक्मरान तबका वही बरसों से, जब से मैंने होश संभाला कम से कम, मुझे तो वही चंद ख़ानदान, चंद पार्टियाँ, चंद लोग ही नज़र आ रहे हैं। नस्ल दर नस्ल वही हुक्मरानी करते आ रहे हैं, वही लोगों को दबोचते आ रहे हैं, वही लोगों पर जुल्म करते आ रहे हैं। लेकिन बदकिस्मती से लोग उन्हीं को फिर अपना मसीहा समझते हैं। पीपल्स पार्टी, नून लीग या तहरीक इंसाफ, ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमातें थीं। अगर इनको देखा जाए तो इनमें कोई ऐसा शख्स, मुझे ऐसा लीडरशिप या ऐसा कोई रहनुमा नज़र नहीं आता जो लोगों की फलाह बहबूद की बात करता हो, जो हक़ की और जुल्म के ख़िलाफ़ बात करता हो। वो महज अपने मफाद की बात करता है, वो अपनी पार्टी की मफाद की बात करता है, वो अपनी शोहरत, ताकत, इज़्ज़त और दबदबे की बात करता है। वो चाहता है कि अगर इक़्तिदार रहे तो वो सिर्फ़ और सिर्फ मेरे पास, उसकी अगर लड़ाई है किसी के साथ तो वो सिर्फ महज इसलिए है कि इक़्तिदार मेरे पास क्यों नहीं है, वो दूसरे के पास क्यों है। ये लड़ाई नहीं है कि लोगों के पास क्यों नहीं है, अख्तियार लोगों के पास क्यों नहीं है, आम जनता के पास अख्तियार क्यों नहीं है, उनके साथ जुल्म बरपरियत क्यों हो रहा है। वो जब भी बोलेंगे, वो जब भी बात करेंगे, वो जब भी खड़े होंगे, वो सिर्फ अपने मफाद के लिए खड़े होंगे। अब दूसरी तरफ इंडिया को देख लें, हमारा हमसाया मुल्क है भारत, वहाँ पे मोदी क्या कर रहा है। अगर किसी को लगता है कि इंडिया आज कहाँ पहुँच गया है, चाँद पर पहुँच गया है, तो मेरे ख्याल से ये भी महज एक खाम ख्याली है। ये शायद नॉलेज की कमी है या अपने मुल्क के अंदर इतना वो रोब दबदबा है तो हमें बस बाकी सब कुछ अच्छा लगता है। हमारे हमसाया मुल्क हो गए या यूरोप हो गया, यहाँ जो मर्जी हो गया, हम समझते हैं कि शायद वहाँ पे बड़े कोई मिसाली हुकूमतें हैं या कोई बड़ी इज़हार राय की आज़ादी है या वहाँ पे कोई फ्रीडम ऑफ स्पीच है या समथिंग कुछ भी। अगर आप इंडिया को देखें तो मोदी ने जो वहाँ पे इंडियन के साथ किया है, वहाँ जो मुसलमानों के साथ किया है, वो इंतहाई अफसोसनाक और दर्दनाक है। आपको बज़ाहिर वो जो कागजी कार्रवाई में या आपको फिगर्स में लगेगा कि इंडियन इकॉनमी बहुत आगे है, लोगों वहाँ पे बड़े अच्छे रोज़गार मिल रहे हैं, वहाँ पे टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा आगे है, मतलब वहाँ पे बहुत कुछ है, वहाँ की मार्केट बड़ी है।
تو دوسری جانب آپ وہاں پہ عام لوگوں کا اگر حال دیکھیں تو آپ کو اپنے آپ پر رشک آئے گا. آپ کہیں گے یار ہم تو بہت اچھے ہیں, پاکستان کے حالات تو بہت زیادہ بہتر ہیں انڈیا کی نسبت, جس کو آپ مثالی بنا کر کہتے ہیں کہ ہمارا دشمن ہم سے کتنا آگے نکل چکا ہے, ایک ہی ساتھ آزاد ہونے والا ملک آج کہاں پہنچ گیا ہے. دوسری جانب آپ چین کو دیکھیں, چین میں کوئی بھی مخالف چینی حکومت کے خلاف اس وقت کھڑے ہونے کی اہلیت ہی نہیں رکھتا. ان کو اس قدر دبا دیا گیا ہے, ان کو اس قدر ختم کر دیا گیا ہے ایک طرح کا کہ ان کے وہ مخالف جماعت آ ہی نہیں سکتی, مخالف پارٹی آ ہی نہیں سکتی, مخالف لیڈرشپ آ ہی نہیں سکتی, کہ جو ایسا ممکن نہیں ہوتا کسی ملک میں, کسی ریاست میں, کسی علاقے میں, کسی جگہ میں کوئی شخص پرفیکٹ ہو اور وہی سب کچھ فیصلے کرے. لیکن آج دنیا میں دیکھ کئی حکومتیں, کئی رہنما ایسے ہیں جو خود ہی فیصلے کرتے ہیں اور اس کے خلاف کوئی کھڑا نہیں ہوتا, وہ کھڑا ہونے بھی نہیں دیتے, اور ہم اس کو مثالی سمجھتے ہیں. چین کے جس قدر حالات ہیں, آپ کو بظاہر چین بہت آگے جاتا ہوا نظر آ رہا ہے, لیکن چین کے اندر جو وہ لاوا ہے وہ کسی نہ کسی دن پھٹنا ہے اس نے. چینی عوام کو وہ آزادی نہیں ہے جو ہمیں ہے. آج ہم دنیا کی نسبت بہت زیادہ آزاد ہیں, ہم اپنی بات کھل کر کرتے ہیں, ہم دوسروں کی باتیں سنتے بھی ہیں, ہمارے اندر وہ احساس بھی ہے, وہ فیلنگ بھی ہیں, وہ جذبات بھی ہیں, ہم غلط کو غلط کہتے بھی ہیں, کھل کر کہتے بھی ہیں, سنتے بھی ہیں. ہمارے اندر اتنی قابلیت بھی ہے, ہمارے اندر اتنا صبر بھی ہے, اتنا حوصلہ بھی ہے. لیکن ایسا نہیں ہے دنیا میں. چین کی میں نے مثال دی, ایسا نہیں ہے کہ آپ وہاں پہ جو کچھ چاہیں حکومت کے خلاف بات کریں, ایسا ممکن ہی نہیں ہے. جہاں تک کہ ان کی جو واٹس ایپ کی جگہ ان کا ہے ایپ اپنی ان کی ذاتی, آپ وہاں پہ حکومت کے خلاف کوئی بات نہیں کر سکتے, آپ کو اٹھا لیا جائے گا اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہوگا, آپ کو غائب کر دیا جائے گا. یہاں تو اتنے وہ چرچ سے دھرنے جلوس نکالتے ہیں کہ یہ غائب کر دیا گیا, وہ کر دیا گیا, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, مر گیا, لٹ کے ذلیل ہو گئے. لیکن آپ نے شاید دنیا کو دیکھا ہی نہیں ابھی. آپ کا صرف سوچ, آپ کی نظریہ, آپ کا جو عقیدہ, آپ کا جو ایمان, وہ صرف ایک شخص کے پیچھے لگا ہوتا ہے کہ ایک شخص نے, ہمارے جو لیڈرشپ نے, ہمارے جو رہنما نے کہہ دیا تو بس وہی ہم نے اس کو منوال تسلیم کیا, اور ہم سمجھے کہ شاید یہ سب سے بہترین الفاظ تھے دنیا میں, اس کے خلاف تو ہم جانا کفر سمجھتے ہیں. اسی طرح اگر امریکہ کو دیکھیں تو امریکہ کہاں تک تھا جہاں پہ ان کا دنیا پہ روب دبدبا تھا. امریکہ جہاں پہ جاتا تھا جو چاہے مرضی کرتا تھا. آج دنیا ان کے انڈر سے نکل چکی ہے. یہ سچ تسلیم کرنا چاہیے سب کو, اور امریکہ کو بذات خود بھی یہ حقیقت عیاں ہو چکی ہے کہ آج دنیا ان کے کنٹرول میں نہیں رہی. جہاں ایک تک ورلڈ آرڈر انڈیا کا امریکہ کا چلتا تھا وہ ختم ہو چکا ہے. اسی طرح آپ عرب ممالک کو دیکھ لیں تو وہاں پہ وہی نظام کوئی چینج نہیں ہوا, وہی وہ بادشاہ والا نظام پرانا آ رہا ہے, خاندان, باپ بیٹا, اس کا بیٹا, اس کا بیٹا, وہی ایک سوچ ہے, وہی ان کے. اگر لوگ ان کے خلاف بات نہیں کر سکتے, اگر وہ کریں گے, کئی تحریکیں, کئی مثالیں ہزاروں ہیں جہاں عرب ممالک میں تنظیمیں اٹھیں, انہوں نے اپنا نظام لانے کی کوشش کی, یا انہوں نے کہا کہ اس طرح نظام کو بدلنا چاہیے, ایک خاندان سے آ کے کیوں بادشاہ بنتے ہیں, تو انہیں دبا دیا گیا, انہیں دبوچ دیا گیا, انہیں ختم کر دیا گیا. اب وہاں پہ کوئی ان کے خلاف بات نہیں کر سکتا, کھل کے آزادی نہیں ہے وہاں پہ کوئی جلسہ جلوس دھرنا یا حق کی بات کرنے کی. تو کیا لگتا ہے آپ کو وہ ٹھیک ہے؟ وہ اگر آپ کو سب کچھ پرووائڈ کر دیا جائے, ایک جیل کے اندر آپ کو عیش و عشرت کی ہر چیز اویلیبل ہو, لیکن ایک جیل ہو, آپ اس کے بعد جا نہیں سکتے, آپ اس کے بعد سوچ نہیں سکتے, آپ کی ذہنوں کو اس قدر مفلوج کر دیا جائے, تو کیا لگتا ہے آپ کو یہ سب مثالی ہوگا, یا اس کو ہم اس کی یہ قابل تعریف ہوگا, یا ہم اس کو داد دیں گے, کیا کہیں گے ہم اس کو؟ اگر آپ کی سوچ صرف یہ ہے کہ مجھے ایک گھر میں بٹھا دیا جائے اور مجھے عیش و عشرت کی ہر چیز اویلیبل ہو, مجھے جو میں چاہوں, جو میں زبان سے نکالوں وہ مجھے اویلیبل ہو, لیکن مجھے گھر سے باہر جانے کی اجازت نہ ہو, تو کیا لگتا ہے یہ آزادی ہے؟ یہ مثالی حکومت ہوگی, اس کی یہ قابل تعریف حکومت ہوگی. تو دنیا میں جس ملک کو آپ لے کے جائیں یا جس ملک پر نظر ڈالیں یا جہاں بھی دیکھیں, تو وہاں پہ جو حکمران طبقہ ہے انہوں نے لوگوں کے ذہنوں کو اس قدر مفلوج کر دیا گیا ہے کہ وہ بس سمجھتے ہیں یہ جو کر رہے ہیں یہ ٹھیک ہے, یہ ہمارے مفاد کے لیے بہتر ہے. حقیقت میں وہ نہ صرف خود کو دھوکہ دے رہے ہیں بلکہ اپنی عوام کو دے رہے ہیں, اپنی ریاست کو دے رہے ہیں, اپنی سرزمین کو دھوکہ دے رہے ہیں. اور ایک نہ ایک دن کہ جب لاوا پھٹے گا تو وہ انہیں سوچنے کا موقع تک میسر نہیں ہوگا, وہ پھر فنا ہو جائیں گے, اور ان کی کوئی مثالیں شاید کوئی دے لیکن انہیں یاد کرنے والا کوئی نہیں ہو. تو یہ تمام لوگوں کو, تمام حکمران طبقوں کو یہ سوچنا چاہیے, بشمول پاکستانی حکمرانوں کو, یہ وقت گزر جائے گا, آپ کا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا, لیکن اگر آپ نے اچھا کام کیا,
اپنے لوگوں کو کی فلاح و بہبود کے لیے کام کیا، اپنے لوگوں کو سہولتیں دی، ظلم کے خلاف کھڑے ہوئے، لوگوں کو انصاف دیا، ان کو ان کا حق دیا، تو شاید لوگ آپ کو یاد کریں، عزت سے آپ کے جانے کے بعد آپ کا نام لیں۔ لیکن اگر آپ یہی سب کچھ کرتے رہے جو آپ کے ذہنوں میں ہے، جو آپ کے ذہنوں میں بٹھا دیا گیا ہے کہ شاید یہی ٹھیک ہے، یہی درست ہے، یہی پرفیکٹ ہے جو ہم نے کیا، تو ایسا نہیں اور نہ ہی ایسا ہونے والا ہے۔ تو خدا را سوچیے، اپنے ذہنوں کو تھوڑا وسیع کیجیے، سچ جانیے، حقیقت کو پہچانیے۔ خدا پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔